مال امداد اور بازآباد کاری کے وزیر عبدالرحمن ویری نے انتناگ کے دورے کے دوران وزیر اعلی کی طرف سے دی گئی ہدایات پر عملاوری کا جائزہ لیا. میٹنگ میں ڈپٹی کمشنر انتناگ محمد یونس ملک نے وزیر اعلی کے احکامات پر عمل درآمد کا تفصیل سے خلاصہ پیش کیا. وزیر نے افسران کو یقین دلایا کہ وزیر اعلی کی طرف سے دیے گئے 283 احکامات کی عملاوری کے لیے معقول فنڈنگ فراہم کی جائے گی. انہوں نے مختلف ایجنسیوں کے مابین بہتر تالمیل پر زور دیتے ہوئے تمام جاری کاموں کی بروقت تکمیل کے احکامات دیے. انہوں نے کہا کہ سرکار عوام کی ترقیاتی ضروریات سے بخوبی واقف ہے اور سرکار نے اس سلسلے میں کئی اقدامات کیے ہیں. انہوں نے مزید کہا کہ ریاست کے طول و عرض میں بہتر بنیادی ڈھانچے کی تعمیر پر خصوصی توجہ مرکوز کی جا رہی ہے. وزیر نے ترقیات میں سڑک رابطوں کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے کہا کہ سڑک رابطوں کی تعمیر پر زر کثیر خرچ کیا جا رہا ہے، جبکہ باغبانی شعبے کے فروغ پر بھی توجہ مرکوز کی گئی ہے. وزیر نے اب تک کیے گئے کام پر اطمینان کا اظہار کیا.